हाँ, परवेज़ मुशर्रफ साहब की हुकूमत मुकम्मल तौर पे जमहूरी नहीं थी। पाकिस्तान की सिर्फ एक हुकूमत ऐसी मुझे बताएं जो जमहूरी हो। जमहूरियत का मतलब ही नहीं पता। आगे चलें। अच्छा, वकला तहरीक की जब पैदाइश हुई है तो दाई कौन सी, दाया कौन थी? तीसरी बात, ये ज़ैगम साहब ने इसकी तरफ जो इशारा किया है उससे तो मेरे ताल्लुकात बिगड़ते बिगड़ते बच गए थे। एतजाज़ हसन अब से नहीं 50 साल से, इज़ लाइक एन एल्डर ब्रदर, उनका एक कज़न मेरा क्लास फेलो था, ये वो वगैरह वगैरह। वो उस ज़माने में गाते फिरते होते थे रियासत होगी माँ के जैसी। मैंने एक बड़ा नेस्टी कॉलम लिखा पाकिस्तान के सबसे बड़े अखबार में और कहा नहीं, रियासत सौतेली माँ के जैसी होगी। उससे पहले भी यही था, आज भी यही है, आइंदा भी यही होगा। अच्छा, रह गई अब आपका सवाल, तहरीक वकला की हो या फकरा की, फकीरों की, गदागरों की, भूखों की, नंगों की, ये तो मैं नहीं जानता। लेकिन आम आदमी की सफरिंग्स और जज्बाती, ज़हनी, नफ्सियाती अबतरी सातवें आसमान को छू रही है। मेरा कोई ज़ाती अखबार नहीं है। पिछले एक दिन की अखबारी रिपोर्ट्स वो आप लोगों की नज़रों से नहीं गुजरती होंगी, चूँकि ये 27वीं तरमीम वगैरह बड़ी आम है। भाई ने बहन को, सगी बहन को, बेटे ने माँ को, सगी माँ को, छोटे भाई ने बड़े भाई को, सगे भाई को, और मुजारे ने जिम्मेदार को बेरहमी से मौत के घाट उतार दिया। ये बिल्हाम नहीं है, खबरें हैं, कल के अखबार उठा के देख कह रहे हैं आप। 27वीं और सियासी मंजर की रौनक जो है ना, वो जो आपने कहा ना रौनक लगेगी, ये रौनक इसके सामने कुछ भी नहीं। जिस रौनक का मुझे खौफ और खदशा है। हसन निसार साहब, मैंने इसलिए पूछा कि वकला तहरीक ने अर्न किया था, 19वीं तरमीम भी अर्न की थी इंसाफ डिलीवर करने के लिए, मगर जो हुआ उसके बाद अगले 16 साल वो सबके लिए एक तमाशा है। वो सियासत से लेके, मैं अब ये कह रही हूँ कि जो अपोजिशन एहतजाज करके वैसी कोई तहरीक समझ रहे हैं बना पाएंगे, क्या दुरुस्त दाव खेल रहे हैं या गलत दाव खेल रहे हैं? अब बात सुने, पहली बात यह है हमारे यहाँ लफ्ज भी बड़े तरह इस्तेमाल होते हैं। अवाम की उमंगों की तर्जुमानी, क्या तर्जुमानी की थी ज़ैगम साहब ने अभी बताया नहीं? बाद में जो किया मैं एग्री कर रही हूँ उसके साथ। हो भी गया तो क्या होगा? मैं ये कह रही हूँ 7-8 में जिस तरह सिविल सोसाइटी सब जुड़ गए, उसने मुल्क को बद से बदतर की तरफ धकेला। दुरुस्त कह। अब ये हो जाए ना हो जाए, मैं जिन चीजों को पॉइंट आउट कर रहा हूँ उनके लिए दानिश्वरों के पास वक्त नहीं होता। किसी माँ ने बेटे ने मारता, किसी भैन मारता, फलानू, हमारे नजदीक ये इश्यूज नहीं है। लोग नॉर्मल नहीं रह गए, अब ठीक हो गया। ये साईं लोग नीम पागल से हो रहे हैं, सही, उससे बचो। हाँ, ठीक हो गया, ठीक हो गया। 25, 26, 27 करोड़ भूखा, बेआसरा, दुरुस्त, अनप्रोटेक्टेड। जी शहजाद साहब, 2007 में मुशर्रफ का 8 साल इख्तिदार जमहूरी क़ुव्वतों को मुत्तहिद कर गया था जब वो ख़त्म हुआ। आज पीटीआई की अपनी हालत कमज़ोर है, सियासी तौर पर बयानिया कमज़ोर हो रहा है। क्या आज का सियासी तनाजुर किसी बड़े इत्तेहाद को जन्म दे सकता है? क्या मारूफ सपोर्ट करेगा किसी तहरीक को? अच्छा, पहली बात तो यह है कि 2007 की वकला तहरीक के पीछे कौन था? कभी इसकी भी हमने खोज लगाने की कोशिश की है या उसको हमने छोड़ दिया एक हल्का सा इशारा दे के, या उस वक्त भी एक इशारा मिला था और फिर छोड़ दिया गया? किसी ने थपकी दी थी कि कोई बात नहीं, लगे रहो, हम इंशाल्लाह कुछ ना कुछ कर लेंगे। वो कौन था? कर दें आज, इशारे तो बहुत। मैं कहता रहा हूँ, अभी हसन साहब ने आपको जिक्र किया ना, तो बात इसको भी थोड़ा सा ध्यान में ले आना चाहिए कि उस तहरीक के पीछे कौन था। बहरहाल उसको छोड़ें। अब मैं आपके सवाल को बहुत सीरियस लेता हूँ, बहुत अच्छा, बड़ा सीरियस सवाल है, मैं इसको सीरियसली डील करने की कोशिश करूंगा। मैंने सोचा अपने दिमाग में कि अच्छा, क्या तहरीक के लिए मुहर्रिकात कितने होते हैं, कितने मुहर्रिक होने चाहिए एक मुआशरे के अंदर? मुझे पाकिस्तानी मुआशरे के अंदर 6 मुहर्रिकात नजर आए जो कि किसी तहरीक का बायस बन सकते हैं या किसी तहरीक को जन्म दे सकते हैं। अवाम पहला, इर्रेलेवेंट कब के? 1947 के बाद, मेरा ख्याल है 1950 के बाद तकरीबन इर्रेलेवेंट हो चुके। अवाम का तो है सही मुहर्रिक, लेकिन अब वो नहीं किसी गिनने में आते। उसके बाद आ जाए अशराफिया। अशराफिया ताकतवर के साथ खड़ी है, ताकत के साथ खड़ी, ताकतवर के साथ ही ताकत के साथ खड़ी है अशराफिया, इसलिए वो भी नहीं है।
ورنہ ان کے اندر بھی تھوڑی بہت کوئی وہ پیسہ لگاتے ہیں, کچھ کرتے ہیں جس سے تحریک کا کوئی باعث بنتا ہے, محرک بنتا ہے. بیوروکریسی یعنی کہیں نہ کوئی آواز کہیں آتی ہے, کوئی ایسا اصول پسند بیوروکریٹ کھڑا ہو جاتا ہے کہیں نہ کہیں پہ, اس کی کہانی نکل آتی ہے, کوئی بات بن جاتی ہے. وہ بیوروکریسی گئے صدیاں دہائیاں گزر گئیں, وہ کمپرومائز ہو چکی ہوئی ہے آپ کے نظام کا. 3 چیزیں رہ گئی, سیاست, عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ. 6 ٹوٹل محرک بنتے ہیں. تو اب سیاست, عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ یہ 3 رہ گئے. عدلیہ کا جو حال سیاسی ترمیم نے کیا ہے اور وکلاء کی تنظیمیں جس خوبصورتی کے ساتھ ان کو ڈویژن لائی گئی ہے, تھوڑا سا سفر پیچھے چلے جائیں 2008 سے پہلے کا, جب ایک کورٹ کے کیسز کے اندر کس طریقے سے ایک پارٹی کے معاملات جاتے تھے وغیرہ وغیرہ, وہ مطلب ساری کہانی ہمارے سامنے ہے. فائزی صاحب کے زمانے کی کورٹ کی بات کر رہا ہوں, اس سے پہلے بھی چلے جائیں, بہت سارے لوگ اس کو بھی کوٹ کریں گے ثاقب نثار کے ٹائم سے. لیکن ایک ڈویژن کریٹ ہونا شروع ہو گئی ہے, ایک ایسی پولرائزیشن کریٹ ہو گئی ہے کہ وہ بار یا وہ جو وکلا جو تھے جو اکٹھے ہو جایا کرتے تھے, ہاں غالباً اس وقت شاید ملٹری کے خلاف ہونا ہوتا تھا, فوج کے خلاف, ڈکٹیٹر مشرف اس کے خلاف کھڑا ہونا, شاید اس وجہ سے سب اکٹھے ہو جاتے تھے. وہ جب ماس بنتا تھا تو عوام اس کا حصہ بن جایا کرتے تھے. عوام بذات خود کھڑے ہو کے پہلے کبھی نہیں نکلے اور نہ ہی نکلنا چاہیے ان کو, کیونکہ جو ان کے لیڈران ہیں وہ تو ان 4-6 جگہوں پہ پھنسے بیٹھے ہوئے. تو اس لیے تو وہ تب نکلیں گے جب, تو اس وقت شاید نکل آئے تھے, ان کے ساتھ مل گئے تھے اور ایک تحریک بن گئی تھی جس کا نتیجہ وہ نکلا جو نکلا ہمارے سامنے. پرابلم یہ ہے کہ آج وہ عدلیہ ٹوٹی ہوئی ہے آپس میں, جو بینچ ہے وہ بھی ٹوٹ گیا ہے, بلکہ اس کے تو ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے, جو بار ہے اس کے بھی حصے ہو گئے, بکھرے ہو گئے, اور وہ بھی اب سب کے سب پولرائزڈ ہو گئے. تو وہ جو ایک یکجہتی تھی اس کے اندر ایک تحریک کریٹ کرنے کی ختم ہو گئی. کیا خوبصورت بات ہے کہ سیاست اور اسٹیبلشمنٹ دونوں آج ایک ہی پیج پہ ہیں, اور اس لیے آپ کو کسی تحریک کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ یہ جو ساری باتیں ہیں اس کا کوئی اثر کہیں پہ بھی نہیں ہو سکتا. دیکھیے ہمیں سوچنا چاہیے کہ کیا ہماری پالیٹکس جو سیاست ہے وہ کسی جمہوری نہ بھی ہو, جمہوری انداز کی بھی رہ گئی ہے یا نہیں رہ گئی. تو ہم آہستہ آہستہ اس طرف سفر کو جا رہے ہیں. شاید سوچنے والے پاکستانی ایسے ہوں گے جن کو خیال کرنا پڑے گا کہ ہم نے سیاسی نظام کا کیا کرنا ہے, اس کو کس نہج پہ لے کے جانا ہے. ورنہ جس نہج پہ چل رہا ہے اچھی بات ہے, اسٹیبلشمنٹ اور سیاست کو, حکومتوں کو ایک ہی سائڈ ہے, لیکن اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کو ایک طرف ہونا چاہیے. درست, جہاں اسٹیبلشمنٹ اور سیاست ایک پیج پہ آ جائے یا ایک طرف ہو جائے, اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ایک ہوتی ہے, لیکن سیاست اور اسٹیبلشمنٹ ایک ہو جائے تو پھر اس کے بعد مشکلات میرا خیال میں زیادہ ہونا چاہیے. درست ہو گیا, ویری ویل سیڈ. افتخار صاحب, اگر عدلیہ نے 16 سال میں بیٹوں کی کرپشن اور سیاستدانوں کی کرپشن کو ایک نظر سے دیکھا ہوتا, وزرائے اعظم کو چھٹی نہ اس طرح کرائی ہوتی, اپنی انا میں نیسلا ٹاور نہ گرائے ہوتے, یا پھر سو موٹو کو عوام کی بہبود کے لیے استعمال کیا ہوتا, یا ایکسٹینشنز کے لیے قانونی راستے نہ دکھائے ہوتے, تو کیا کوئی حکومت آج اس طرح کی 27ویں ترمیم کر سکتی تھی؟ اور اگر کر لیتی تو کیا پھر اس تحریک کو پذیرائی نہ ملتی؟ ضرورت ہی نہ پڑتی. اگر وہ جو وعدے کیے تھے وہاں جیسی ہوتی تو یہ ضرورت ہی نہ پڑتی, آج پاکستان آگے گیا ہوتا. آپ نے ہر چیز میں تو اپنے آپ کو استعمال کیا, 184.3 کو, 184.3 جو مرضی آئی آپ نے کیا. آپ نے بلڈنگیں گروا دی ہیں, یہ ہمارے ڈیوس روڈ کے اوپر ایک بلڈنگ کو گروا دیا گیا, 7 والی بلڈنگ کو نہیں گروایا گیا. وہ فیروز پور روڈ کے اوپر 2 بلڈنگیں اپاجوں کی طرح کھڑی ہیں, ان کے در و دیوار بتاتے ہیں کہ کیا فیصلے ہوئے. ایسے تو نہیں چل سکتا نا. آپ سلیکٹیو کر رہے تھے انصاف, اور سلیکٹیو انصاف کا نتیجہ نکل گیا. اور میرے دوست زیغم نے تو آپ کو نام بھی بتا دی جن لوگوں کے. اور ایک سوال اور اٹھایا گیا شہزاد صاحب کی طرف سے. شہزاد صاحب, ایسا ہوا کہ ایک چیف آف آرمی اسٹاف نے ایک چیف جسٹس کو بلایا اپنے ساتھ ملاقات کے لیے, اور کہا کہ بھائی تمہارے بارے میں پشاور سے شکایات آ رہی ہیں, کیا ہے. یہ کہہ کے وہ میٹنگ ختم ہوگی اور چیف آف آرمی اسٹاف اس وقت کا چلا گیا. لیکن وہ اس میٹنگ کی تصاویر اس وقوعے کے بعد کچھ منٹوں میں ہی ٹیلی ویژن سکرینوں کے اوپر آ گئی. سر وہ صدر پاکستان بھی تھے. کون لے کے آیا, کون لے کے آیا؟ یہ ہے وہ آپ کے سوال کا جواب. تو یہ نظام تھا, اور جو وعدے کیے گئے تھے اگر وہ وعدے پورے ہو جاتے, میں تب بھی چیختا تھا کہ بھائی انصاف شروع ہوگا مجسٹریٹ اور سول جج کی عدالت سے. سپریم کورٹ جو ہے وہ اپیلیٹ کورٹ ہے, کروڑوں روپے فیسیں لیتے ہیں,
اور یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک کہی زیغم نے کہ ایک ہی چیمبر سے سپریم کورٹ پوری کی پوری آ گئی. یعنی اگر میرا چیمبر ہے تو میں نے سارے اپنے جونیئرز کو ہر جگہ پہ فٹ کر دیا, تو اس کا نتیجہ یہ نکلنا تھا جو ہوا ہے. اور میں آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ یہ جو آپ فکرہ کا ہے کہ آج سیاست اور اسٹیبلشمنٹ اکٹھی ہوگی ہے, بالکل موجود صحیح ہے موجودہ صورتحال میں.